الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين. على سيد الأولين والآخرين قائد الغر المعجلين إمام الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين خاتم المعصومين وعلى الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الهادين المهديين وعلى أوليائه الكاملين وعلى أهل سنته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه اللبيب مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. دروشي پڑو بابا الصلاة وعلى آلك وصحابك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا وعلى آلك وصحابك يا محبوب رب العالمين. جڑا حالی تک نہیں پڑھ سکیا انہوں بھی بندہ آج اس دعوت پہ دیں گے محبت نال پڑھ لو الصلاة وعلى آلك وصحابك يا سیدی یا امام القبلتین يا جد الحسن والحسين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد النبي الأمي وعلى ولد سيد الشيخ عبد القادر الجيلي وبارك وسلم. بندے پروردگار امت احمد نبی دوست دار چار یارم تابع اولاد علی مذہب حنفی دارم ملت حضرت خلیل
خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی گنج بخشے فیض عالم مدہرے نور خدا ناقص را پیر کامل کاملا را رانوا گنج بخشی آپ کی مشہور ہم پہ کر کرم کر کرم کروا کرم دونوں جہاں میں رکھ شرم خواجہ امیر الدین ولی منبع جود و سخا شکرم بر عاصیاں بحر محمد مصطفیٰ و مجتبیٰ مظہر خورشید عالم پیر کامل دستگیر فیض بخشو فیض عالم دل نواز و دل پذیر یہ دل بھی حسینی ہے یہ جان بھی حسینی ہے پڑھیے یہ دل بھی حسینی ہے الحمد کے اپنا تو ایمان بھی حسینی ہے الحمد کے اپنا تو ایمان بھی حسینی ہے دل بھی حسینی ہلے بھی سارے دی آواز نہیں پی آؤں محبت نال پڑھو یہ دل بھی حسینی کوئی مان یا نہ مانے اپنا تو عقیدہ ہے کوئی مانے یا نہ مانے اپنا تو عقیدہ ہے کوئی مانے یا نہ اپنا تو عقیدہ ہے اپنا تو عقیدہ ہے ہر قاری کے ہونٹوں پہ قرآن بھی حسینی ہے ہر قاری کے ہونٹوں پہ قرآن بھی حسینی ہے پڑھیے یہ دل بھی حسینی ہے یہ جان بھی جبریل جھلاتے حسین کے جھولے کو جبریل جھلاتے میرے حسین کے جھولے کو میرے حسین لگتا ہے نبیوں کا دربار بھی حسینی ہے یوں لگتا ہے نبیوں کا دربار بھی حسینی ہے
مولوی حسینی جنہیں بیٹھے ہو نہیں آواز نہیں پی آؤں دی یہ دل بھی حسینی یہ رونق ہے مساجد میں آقا حسین کے صدقے سے یہ رونق ہے مساجد میں آقا حسین کے صدقے سے آقا حسین کے صدقے سے یہ منبر بھی حسینی ہے یہ اذان بھی حسینی ہے یہ منبر بھی حسینی ہے یہ اذان بھی حسینی ہے یہ منبر بھی حسینی ہے یہ اذان بھی حسینی ہے الحمد کے اپنا تو حسینی ہے الحمد کے اپنا تو ایمان بھی حسینی ہے یہ دل بھی حسینی ہے یہ جان بھی حسینی شہیدان کربلا شہیدان کربلا شہیدان کربلا اللہ کریم نے کرم فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے میں نو توانوں اس پاکیزہ محفل وچ حاضری دی توفیق عطا فرمائی اللہ جل شانہ اپنے حبیب الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے جملہ حاضرین دی حاضری قبول فرمائے موجا کر عباد گنہگار دا حاضر ہونا بھی قبول فرمائے ساڈے برخوردار پیر بھائی محمد امین نقشبندی دی اس محبت کوشش کاوش نو قبول فرمائے اور اینو شہید کربلا سید الشہداء دا صدقہ حضور دے دین نال وفا کرن دی توفیق عطا فرمائے الحمدللہ ثم الحمدللہ اسی اللہ کریم دا جنہ بھی شکر ادا کریے تھوڑا ہے کہ رب ذوالمنن نے اس پر فتن دور دے اندر جس ویلے ہر پاسے فتنے نے منہ کھولے نے کوئی صحابہ دا گستاخ نظر آندا ہے کوئی اہل بیت دا گستاخ نظر آندا ہے کوئی حضور دی امت دے ولیاں دا گستاخ نظر آندا ہے تے کئی ایسے کمینے جڑے خدا دے بھی گستاخ ہیں مصطفیٰ دے بھی گستاخ ہیں جل جلالہ صلی اللہ علیہ وسلم و رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین ایسے ماحول اللہ نے سانو او عقیدہ عطا فرمایا جس عقیدے چ ہر ایک ادب والے دا ادب ہے اساں شانِ آلِ بیت ذکرِ آلِ بیت شانِ امامِ عالی مقام امامِ حسین علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام بیان کرنی ہے لیکن او دے نال اساں عقیدہ بھی بیان کرنا ہے کہ اہل بیت دے بارے ساڈا عقیدہ کی ہے اہل سنت والجماعت دا عقیدہ ہے کہ اہل بیت دی محبت فرض ہے توجہ ہے کوئی نہیں آل بیت دی محبت کی ہے
حضور دی آل دا پیار فرض ہے لکھ کوئی نمازاں پڑھے روزے رکھے عبادتاں کرے جنی دیر تک اودے سینے چ حضور دی اہل بیت دا پیار نہیں ہوے گا اونی دیر تک اودی کوئی عبادت قبول نہیں ہونی بلکہ سرکار دی حدیث پاک دا سہارا لے کے میں عرض کراں میرے آقا فرماندے نے اونی دیر تک کسے بندے دے دل وچ ایمان واڑی نہیں سکدا ایمان داخل نہیں ہو سکدا جنی دیر تک او میری اہل بیت نال اللہ اور اونے رسول دی وجہ تو محبت کرن والا نہیں ہوے گا اس جملے تو بعد بھی کوئی کمینا یہ آکھے کہ آل بیت نال سنی محبت نہیں کردے تے میں آکھیا کمینیاں سانو تیرے کولوں سرٹیفکیٹ لین دی لوڑ نہیں سانو اپنی محبت دی سند سید الشہداء حضرت امام حسین دتی ہے تیرے کولا سا پوچھنا ہے پھر تو دا سانو سال بیت نال محبت ہے کہ نہیں کوئی کالا کمینا سانو دسے گا اہل بیت دی محبت کی ہے او تیرے کولو پوچھن دی لوڑ نہیں سانو قرآن کافی ہے محمد دا فرمان کافی ہے سانو اہل بیت دے فرامین اور صحابہ دا عمل کافی ہے اسی مر جاواں گے پر کدی اہل بیت دی گستاخی نہیں کراں گے لیکن کوئی آکھے جی جنج اسی کرنے ہاں اونج کرو میں کہا تسی جڑی کر دیو ان نے دوزخ چل جانا ہے تے جڑی اسی کرنے ہاں اونے جنت چل جانا ہے اسی کوئی بے وقوف ہاں جنتیاں علی چھڈ کے دوزخیاں علی کریے اولی اولی بولو اولی او بھائی سانو کالے کتے وڈے ہیں کہ اسی جنتیاں علی چھڑ کے دوزخیاں علی پاگل ہاں اسی سانو تے او محبت کرنی ہے جیڑی محبت غوث آدم دسی ہے جیڑی داتا علی دسی ہے جیڑی مہر علی دسی ہے حضرت سیدنا پیر مہر علی شاہ رحمتہ اللہ تعالی علیہ دے کول ایک نصرانی پادری آ گیا توجہ نال گل سنیں حضرت پیر مہر علی شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ محدث گولڈوی آل نبی اولاد علی حسنی حسینی سید ہوں میں پھر گلاں کراں دے آندے نے ڈاڑیاں کردا میں کہ تسی بندے دے پتر بنو تسی جو جمے ہو سرکار دی آل بیت دے آلے پاک انہاں دے گھر جمے ہو تو انہاں دے راہ تے کیوں نہیں رہندے اسی کو پاگل ہاں کہ ایویں تہانوں شروع ہو جانے اسی آنے ہاں بھئی تہانوں سمجھانے ہاں ادھر آؤ جدھر امام حسین ہے جدھر امام حسن ہے جدھر مولا علی ہے جدھر سیدہ زارا ہے اوتھے آؤ اوتھے مرو رافضیاں دیاں چھوڑیاں جنہ بڑھو حضرت سیدنا پیر میرا علی شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ نصرانی آ گیا وہ آ گیا کھلگا تسی امام حسن دا ذکر کر دیو امام حسین دا تذکرہ کر دیو قرآن ہی دینا دا ذکر ہی کوئی نہیں قرآن جنہ دا نہ ہی کوئی نہیں حضرت سیدنا پیر میر علی شاہ رحمت اللہ تعالی فرما دے نے تو قرآن پڑھے ہاں جی میں قرآن پڑھے جے بھی چو کٹ کے سامنے یہ نصرانیاں نے بھی قرآن رکھے جی فرمایا کوئی آیت پڑھ ہاں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت سیدنا پیر میر علی شاہ فرماندے نے جی اے دے وچوں ہی تینوں میں ذکر حسن تے ذکر حسین ثابت کر دیا
ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਜ਼ਿਕਰੇ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਜ਼ਿਕਰੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਸਾਬਤ ਕਰਦੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਫਰਮਾਇਆ ਇਲਮ ਉਲ ਅਦਾਦ ਜਾਣਨਾ ਇਲਮ ਉਲ ਅਦਾਦ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਜੀ ਜੀ ਬੜਾ ਪੁਰਾਣਾ ਹੈ ਅਰਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਇਲਮ ਉਲ ਅਦਾਦ ਹੈ ਸੀ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਨਾਂ ਹੈ ਨਾ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਔਰ ਆਪ ਦੀ ਵਿਲਾਦਤ ਔਰ ਆਪ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਇਹਨਾਂ ਡੇਟਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਫਿਰ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਵਿਲਾਦਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਔਰ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਦੇ ਆਦਾਦ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਅਦਦ ਬਣਦਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ 786 ਜਿਹੜੇ ਆਲੇ ਬੈਤ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਤੇ ਸੀਨਾ ਖੋਲ ਕੇ ਕਰਨ ਅਸੀਂ ਸੀਨਾ ਤੰਗ ਰੱਖ ਕੇ ਨਹੀਂ ਲੜਦੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸੀਨਾ ਤੰਗ ਰੱਖ ਕੇ ਆਲੇ ਬੈਤ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੇ ਆਲੇ ਬੈਤ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਔਰ ਸ਼ਾਨ ਬਿਆਨ ਕਰੇ ਨਾ ਆਲੇ ਬੈਤ ਦੀ ਜ਼ਿਕਰੋ ਅਜ਼ਮਤੋ ਜ਼ਿਕਰੇ ਅਜ਼ਮਤੋ ਸ਼ਾਨ ਆਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਖੁੱਲ ਕੇ ਬਿਆਨ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੇ ਦਾਇਰੇ ਚ ਰਹਿ ਕੇ ਅਸੀਂ ਆਨੇ ਆਲੇ ਬੈਤ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਵੀ ਆਨੇ ਆ ਜਿੰਜ ਆਲੇ ਬੈਤ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਐਵੇਂ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਅਸਹਾਬ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵੀ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਇੱਕ ਮੈਂ ਹੁਣ ਰਿਵਾਇਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਸਹਾਬਾ ਦੀ ਹਾਲੇ ਬੈਤ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਰਿਵਾਇਤ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨ ਮਸਊਦ ਫਕੀਹ ਆਜ਼ਮ ਸਹਾਬੀ ਰਸੂਲ ਗੱਲ ਸੁਣੋਗੇ ਤੇ ਸੀਨਾ ਠਰ ਜਾਏਗਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨ ਮਸਊਦ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਲੋਗੋ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਆਲੇ ਪਾਕ ਦੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਏ ਮੈਂ ਸਹਾਬੀ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਆਲੇ ਬੈਤ ਦਾ ਪਿਆਰ ਤੇ ਅਜ਼ਮਤ ਤੋਂ ਸ਼ਾਨ ਪਿਆ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਵਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨ ਮਸਊਦ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਲੋਗੋ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਆਲ ਦਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦਾ ਪਿਆਰ ਇੱਕ ਸਾਲ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਨਾਲੋਂ ਆਲਾ ਹੈ ਹਾਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕੀ ਕਰ ਗਿਆ ਇੱਕ ਸਾਲ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਨਬੀ ਦੀ ਆਲ ਨਾਲ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦਾ ਪਿਆਰ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਇਹ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨ ਮਸਊਦ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਦਾ ਆਪਣਾ ਪਿਆਰ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚੋਂ ਜਿਹੜਾ ਪੈਗਾਮ ਸੁਣਿਆ ਹੈ ਉਹ ਉਮਤ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਰਹੇ ਨੇ ਪਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਂ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਵੀ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਮਸਊਦ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ ਵਾ ਜੇ ਆਲ ਦਾ ਪਿਆਰ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨ ਮਸਊਦ ਦੱਸਿਆ ਏ ਕਿ ਅਸਹਾਬ ਦਾ ਪਿਆਰ ਵੀ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨ ਮਸਊਦ ਦੱਸਿਆ ਏ ਫਰਮਾਇਆ ਲੋਗੋ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਏ ਕਿ ਉਮਰ ਪਾਕ ਕਿਸੇ ਕੁੱਤੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਉਸ ਕੁੱਤੇ ਨਾਲ ਵੀ ਪਿਆਰ ਕਰਾਂਗਾ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਉਮਰ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਅਸਾਂ ਦਾ ਇਹ ਤੇ ਅਕੀਦਾ ਔਰ ਮਸਲਕ ਅਸਾਂ ਦੋਵੇਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਜੋੜ ਕੇ ਰੱਖਣੇ ਆ
ਅਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਨੂੰ ਵੱਖਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਜੁਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਅਸੀਂ ਆਨੇ ਆ ਜਿਸ ਸੀਨੇ ਵਿੱਚ ਹਲੇ ਪੈਰ ਦਾ ਪਿਆਰ ਹੋਵੇ, ਜਿਸ ਸੀਨੇ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਆਲ ਦਾ ਪਿਆਰ ਹੋਵੇ, ਉਸੇ ਸੀਨੇ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਅਸਹਾਬ ਦਾ ਪਿਆਰ ਹੋਵੇ। ਤਾਂ ਆਲ ਦੇ ਪਿਆਰ ਨੇ ਫਾਇਦਾ ਦੇਣਾ ਏ, ਤਾਂ ਅਸਹਾਬ ਦੇ ਪਿਆਰ ਨੇ ਫਾਇਦਾ ਦੇਣਾ ਏ। ਜੇ ਇੱਕ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਮੂੰਹ ਮੋੜਿਆ ਕਿ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਨਾ ਹੋਇਆ, ਫਿਰ ਫਾਇਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ। ਸੁਣੀਆਂ ਤੈਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ, ਤੇਰੇ ਸੀਨੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਏ, ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਤੇਰੇ ਅਕੀਦੇ ਵਿੱਚ ਗੌਸ ਵੀ ਏ, ਕੁਤਬ ਵੀ ਏ, ਅਬਦਾਲ ਵੀ ਏ, ਕਲੰਦਰ ਵੀ ਏ, ਖਾਜਾ ਵੀ ਏ, ਬਾਬਾ ਵੀ ਏ, ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਏ, ਨਕਸ਼ਬੰਦ ਵੀ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਏ। ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ ਪੁੱਛੇ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ, ਤੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਮੱਕੇ ਸ਼ਰੀਫ ਜਾਣੋ ਨਸੀਬਾਂ ਦੀ ਖੇਡ। ਹਰ ਬੰਦਾ ਇਮਾਨ ਵਾਲਾ ਇਹ ਤੜਪ ਰੱਖਦਾ ਏ, ਤਲਬ ਰੱਖਦਾ ਏ, ਮੈਂ ਬੈਤੁੱਲਾ ਸ਼ਰੀਫ ਜਾਵਾਂ। ਜਿਹੜਾ ਮੱਕੇ ਤੁਰ ਜਾਏ ਫਿਰ ਹਰਮ ਵਿੱਚ ਤੁਰ ਜਾਏ, ਫਿਰ ਹਰਮ ਕਾਬਾ ਵਿੱਚ ਤੁਰ ਜਾਏ, ਫਿਰ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਤੁੱਲਾ ਹੋਵੇ, ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਗਿਲਾਫੇ ਕਾਬਾ ਹੋਵੇ, ਲੱਭ ਹਜ਼ਰੇ ਅਸਬਦ ਨੂੰ ਲੱਗਣ। ਕੋਈ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ? ਹਰਮੇ ਕਾਬਾ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ, ਸਾਹਮਣੇ ਕਾਬਾ ਏ, ਮੇਰੇ ਆਖਾ ਦੀ ਹਦੀਸ, ਕਾਬੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਵੇਖੇ, ਜਿਹੜੀ ਦੁਆ ਮੰਗੇ ਪਹਿਲੀ ਨਜ਼ਰ ਪਈ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਏ। ਗਿਲਾਫੇ ਕਾਬਾ ਨੂੰ ਚਮੜ ਜਾਏ, ਮੁਲਤਜ਼ਮ ਨੂੰ ਚਮੜ ਜਾਏ, ਰੁਕਨੇ ਯਮਾਨੀ ਵੱਲ ਆਏ, ਹਜ਼ਰੇ ਅਸਵਦ ਵੱਲ ਆਵੇ, ਹਤੀਮ ਵੱਲ ਆਵੇ, ਮਖਾਮੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਵੱਲ ਆਵੇ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਆਵੇ ਖੈਰ ਹੀ ਖੈਰ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾਵੇ ਖੈਰ ਹੀ ਖੈਰ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਆਵੇ ਰੱਬ ਦਾ ਫਜ਼ਲ ਹੀ ਫਜ਼ਲ, ਰੱਬ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਹੀ ਰਹਿਮਤ। ਲੇਕਿਨ ਸੁਣ ਲੈ ਸੁਣ ਲੈ, ਸੁਨੀ ਸੀ ਅਕੀਦਾ ਰੱਖਦਾ ਏ, ਫਰਮਾਇਆ ਕੋਈ ਹਰਮ ਜਾਵੇ, ਹਰਮੇ ਕਾਬਾ ਵਿੱਚ ਜਾਵੇ, ਗਿਲਾਫੇ ਕਾਬਾ ਹੋਵੇ, ਹਜ਼ਰੇ ਅਸਵਦ ਹੋਵੇ, ਮਖਾਮੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਹਜ਼ਰੇ ਅਸਵਦ ਆ ਪੱਥਰ, ਜਿਹੜਾ ਜਿਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹਨੇ ਇਹਨੂੰ ਚੁੰਮ ਲਿਆ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਏ, ਤੇ ਗੁਨਾਹ ਚੂਸ ਲੈਂਦਾ ਏ। ਪਰ ਹੁਕਮ ਐਵੇਂ ਹਜ਼ਰੇ ਅਸਵਦ ਨੂੰ ਚੁੰਮੇ, ਮਕਾਮੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਤੇ ਨਫਲ ਪੜੇ, ਹਰਮੇ ਕਾਬਾ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹਦੇ ਸੀਨੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਆਲ ਦਾ ਬਗਜ਼ ਓਏ, ਇੱਥੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜੇ, ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖੇ, ਹਜ ਕਰੇ, ਜ਼ਕਾਤ ਦੇ, ਜਿਹਦੇ ਸੀਨੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਦਾ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਏ, ਉਹ ਹਰਮੇ ਕਾਬਾ ਵਿੱਚ ਮਰ ਕੇ ਵੀ ਦੋਜ਼ਖੀ ਏ। ਓਏ ਕੌਣ ਬਿਆਨ ਕਰ ਰਿਹਾ? ਸੁਣੀ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਤੈਨੂੰ ਪੱਕ ਕਰਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੂੰ ਆਪ ਪੱਕਾ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਆਨੇ ਹਾਂ ਅਫਜ਼ਲ ਹੈ ਕੁਲ ਜਹਾਨ ਸੇ ਘਰਾਨਾ ਹੁਸੈਨ ਕਾ, ਮੇਰੇ ਆਖਾ ਦੀ ਹਦੀਸ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੀ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਵੀ ਜੁਮਲਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣ ਲਏ, ਕਿਸੇ ਸਹਾਬੀ ਦੀ ਔਲਾਦ
تیرے نبی دی اولاد دے برابر نہیں ہو سکتی توجہ توجہ جسے صحابی دی اولاد میرے نبی دی آل دی اولاد دے برابر نہیں پر سارے صحابہ سارے اہل بیت ایک پاسے ابو بکر صدیق ایک پاسے یہ دن پتا صرف سنی کو لگنا ہے یہ دن سمجھ صرف سنی کو آنی ہے اولاد صحابہ دی ہووے تے دوجے پاسے اولاد مصطفیٰ دی ہووے اولاد اللہ ہے دوجے پاسے ابو بکر ہووے عمر ہووے عثمان ہووے تے پھر ترتیب ہے ابو بکر سب نو لالا ابو بکر تو بعد عمر اللہ عمر تو بعد عثمان اللہ عثمان تو بعد علی اللہ انہاں ساریاں دا رکھا اے کالی کملی والا پھر سن لے دماغ دیاں کھڑکیاں دل دیاں کھڑکیاں کھول کے سن سنیاں کو اہل بیت دی شان سنیاں کو اہل بیت دا مقام راوی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی بول سبحان اللہ اوے بولو سبحان اللہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی آپ فرما دے نے میں اپنے آقا نو فرماندیاں سنیاں حضور فرمایا لا یبغضنا احدن اہل البیت الا ادخلہ اللہ النار حاجی ہووے نمازی ہووے صائم الطہر ہووے قائم اللیل ہووے متھے تے محراب بھی ہووے کنڈ پیچھے لوٹا بھی ہووے ہاتھ وچ مصلی بھی ہووے فرمایا جدے سینے وچ میری اہل بیت دا بغض ہے اس ذات دی قسم ہے جدے قبضہ قدرت وچ میری جان ہے اونی دیر تک اونوں نماز نہیں بچا سکدی اونی دیر تک اونوں روزہ نہیں بچا سکدا اونی دیر تک اونوں حج نہیں بچا سکدا اونی دیر تک اونوں زکات نہیں بچا سکدی جنی دیر تک نماز روزے حج زکات عملہ دے نال میری آل دا پیار نہیں ہویا پیور سنی نو ناسبی آخیا ہر دور دے رافضی نے پکے سنی نو پیور سنی نو ناسبی آخیا ساڈے سنی ہون دی دلیل ایک کمینے نے کوئی کمینگی کی تھی چند دن پہلو تین چار سال پرانا کلپ اونوں کٹ کے لایا میاں تنویر مفتی تنویر احمد شیعہ ہو گئے ادھا کٹ کے نہ اتھوں یہودیاں مانگوں کٹ کے دلا دیتا سو مفتی تنویر مان گیا میں شیعہ ہوں میں کیا کمینے ہوں انج کریاں گل نہیں جے بننی میدان وچ آؤ میں مرن تو بعد بھی آخنا ہے میں سنی ہاں
چونکہ کلپ وائرل ہو گیا اونا تماشا لایا میں اس واسطے وضاحت کرنا چاہنا ہاں میں آکھیا سی جے اہل بیت دی محبت شیعت تے میں شیعہ ماں اہل بیت دا پیار اے شیعت نہیں ہے اہل بیت دی محبت اے سنیت اے سنیت میں سمجھایا سی اہل بیت دی محبت کرن والے نو شیعہ نہ آکھو اہل بیت دا پیار تے شان بیان کرن والے نو شیعہ نہ آکھو حضرت جی میاں صاحب بندہ رافضی کدوں ہوندا اے شیعہ کدوں ہوندا اے میں کہ محبت اہل بیت دی وجہ تو رافضی تے شیعہ نہیں ہوندا جدوں ابوبکر نو پھانکدا اے عمر نو پھانکدا اے عثمان نو پھانکدا اے نبی دی ازواج نو پھانکدا اے خلافت دی ترتیب الٹدا اے کلمہ اپنا بناندا اے اذان اپنی بناندا اے حدیثاں اپنیاں کھڑ کے اہل بیت تے الزام لاندا اے جڑا صدیق نو ظالم آکھے لعنتی رافضی اے رسالت نعرہ حیدری تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت شہیدان کربلا شہیدان کربلا انج کٹ کٹ کے کیوں لاندے ہو سامنے آؤ مرو ہاں اسی آل بیت دے نوکر ہاں انہاں دے جوڑیاں دی خاک ساڈیاں اکھاں دا سرما مولا علی اچھی بول سبحان اللہ ہن بچیاں دیاں فرمائشاں وی نال نال مولا علی میں دھیان نہ نواں زبان کے ساتھ دل بولا علی مولا ہولی پہ بول دیو زمین بولی سم بولا علی مولا حالے نہیں آباد آ رہی بھاڑی آباد کمزوراں والی آوے گی تے دوجے شک کرن لگ پین کے میرے وانگو بولو سینہ تان کے بولو علی والے بن کے بولو اہل بیت دے نوکر بن کے بولو ابو بکر عمر عثمان دی عظمت نو سلام کر کے بولو زمین بولی زمین بولا او کیمرے والیاں ہاں میرا پترا او تصویر بعد وچ بنائی پہلو بول زمین کے ساتھ زمین بولی زمین بولا حالے بھی آواز کمزوراں والی ہے زمین بولی بولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا زبان کے ساتھ دل بولا علی علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا گواہ زمانے کا ہر ولی ہے گواہ مدینے کی ہر گلی ہے جدھر بھی دیکھو علی علی ہے وہ رازدار حفیظ علی ہے جدھر بھی دیکھو
अली अली है जमीन वाली मेरे आका ने फरमाया अहले बैत की मोहब्बत ईमान है अहले बैत दा बुग्स निफाक है मुनाफिक हो जेड़ा अहले बैत नाल बुग्स रखे मोमिन हो जेड़ा अहले बैत नाल प्यार रखे हुण दो हदीसां मैं कठियां पढ़नियां ने ताकि सुन्नी दा सीना खुल जावे चेहरा खिल जावे मुरझाए हुए चेहरे ते बहार आ जाए सामने इमाम हसन है सामने इमाम हुसैन है मेरे आका ने सोने लब खोले फरमाया मन अहब्बहादैन व अबाहुमा व उम्महुमा काना मा यफी दावजती यौमल क़ियामा उची और उची मेरे आका फरमांदे ने जिन्ने इन्ना दोवां नाल प्यार कीता एक हसन ने दूजा हुसैन ने जिन्ने इन्ना दोवां नाल प्यार कीता इन्ना दी अम्मी नाल इन्ना दे बाबे नाल यानी सैयदा पाक नाल मौला अली नाल जिन्ना इन्ना चुम्मां नाल प्यार कीता काना माया ही तारा जाती यौमल खियामा मेरे आका फरमांदे ने ओनू खास मकाम मिलना है कयामत दे दिहाड़े मैं ओनू अपने नूर दे जलवे अता फरमाने ने ओ मेरा दीदार करेगा ओ मेरे नूर दियां रोशनियां लवेगा कयामत दे दिहाड़े मैं अपने दर्जे विच ओनू अपने करीब रखांगा अपना दीदार भी देवांगा नाले नूर दी बरसात भी देवांगा ये हदीस सुन ली हुजूर ने फरमाया जेड़ा इन्हां नाल प्यार करेगा ओ कयामत दे दिहाड़े मेरे ज्यादा करीब होवेगा हुण दूसरी हदीस इत्थे फिर सुन ले रावी हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु मेरे आका ने फरमाया मन अहब्बा असहाबी मन अहब्बा असहाबी व अज़वाजी व औलादी व अहबाबी व अहले बैती व लम यतान फी अहद मिनहुम फरमाया जेड़ा मेरे सहाबा नाल मोहब्बत करे मेरिया बीवियां नाल मोहब्बत करे मेरे करीबियां दोस्तां नाल मोहब्बत करे मेरी अहले बैत नाल मोहब्बत करे इन्हां विचों किसे नूं भी पाउंदे ना इस हाल विच दुनिया तो जावे के इन्हां सारियां दा प्यार सीने विच लै के जावे फरमाया काना माया ही तारा जाती यौमल खियामा अली दा प्यार होवे जहरा दा प्यार होवे हसन दा प्यार होवे हुसैन दा प्यार होवे तामी मेरे मुस्तफा अपना कुर्बता फरमांदे ने अबू बकर दा प्यार होवे उमर दा प्यार होवे अम्मी सिद्दीका दा प्यार होवे अम्मी हफ्सा दा प्यार होवे अम्मी उम्मे हबीबा दा प्यार होवे ओए सैयदा अम्मी खदीजा दा कुबरा दा प्यार होवे जिवे हसनैन दे प्यार नाल कुर्बे मुस्तफा मिलदा है एवें अबू बकर ओ शैखैन दे प्यार नाल भी कुर्बे मुस्तफा मिलदा है ਲੈਣਾ ਹੀ ਤੇ ਫਿਰ ਦੋਵਾਂ ਪਾਸੇ
پاسے آنا پینا ہے. میرا قرب لینا ہی تے دوواں پاسے آنا پینا ہی ہے. سرکار دا فیصلہ میرا نہیں. میری کی اوقات ہے؟ میری کی حیثیت ہے؟ او میں تے قران حدیث دا فیصلہ پہ پیش کرنا. یہ دے مقابلے تے تیرے کول ہے تو کوئی سامنے لیا تے جے نہیں ہے تے پھر دوزخ والے پاسے کیوں بڑیا مریا ادھر آ ادھر آ اسی تینوں سناواں گے. افضل ہے کل جہان سے گھرانا ہلے آواز نہیں آ رہی سارے حسین کا بولنا ہے. افضل ہے کل جہان سے گھرانا افضل ہے کل جہان سے گھرانا حسین کا نبیوں کا تاجدار ہے نانا. مسکرا کے بولو نبیوں کا تاجدار ہے نانا. ایک پل کے لیے تھی حکومت یزید کی پل کے لیے تھی حکومت یزید کی صدیاں حسین کی ہے زمانہ صدیاں حسین کی ہے زمانہ. اے سجنوں قیامت دی صبح تک جتھے بھی ذلت دا استعارہ ہوے گا اوتھے یزید ہوے گا. اے اخلا قیامت دی صبح تک ذلت دا استعارہ یزید تے قیامت دی صبح تک عزت دا استعارہ میرا حسین. اللہ اکبر کبیرہ. سن ذرا میرے آقا دا فرمان سن. حضرت یالا امیری رحمت اللہ رضی اللہ تعالی آپ فرماندے نے میرے آقا میں اپنے آقا دے نال نکلیا دعوت سرکار دی. میرے آقا تشریف لے جا رہے نے. فاستمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام القوم وحسن مع غلمان یلعب فاراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یأخذہ فطفق الصبی یفرها ہنا مر یفرها ہنا مر وها ہنا مر فجعل النبی صلی اللہ علیہ وسلم یداہکہ حتی اخذہ تشریف لے جا رہے ہیں سرکار دے غلام دعوت کیتی ہے میرے آقا اگے اگے حضور تشریف لے جا رہے ہیں. حضرت یالا میری فرماندے نے سامنے امام حسین بچیاں نال کھیڈ دے نے. توجہ ہے سامنے امام حسین آ گئے بچپن دا زمانہ ہے. میرے آقا نے چاہیا میں حسین نو پھڑا تینوں تیرے بچے بڑے پیارے نے نا ساری کائنات دے بچے ایک پاسے میرے حسین ایک پاسے. میرے نبی دا پتر ہے حسن ایک پاسے حسین ایک پاسے.
سیدہ زہرا پاک شہزادی کون ہیں ایک پاس میرے آقا نے امام حسین نو پڑھنا جایا ہن اگوں ذرا محال سنیا جے پیار والا محال عارف سیالوی عشق والا محال محبت والا محال میرے آقا پڑھنا چاہتے ہیں حسین کدی ادھر دوڑ پیندے نے کدی ادھر دوڑ دے نے اگے اگے حسین پیچھے پیچھے نبیاں دا سلطان میرے آقا آقا حسین نو پڑھنا چاہتے نے حضور پیچھے پیچھے حسین اگے اگے دوڑ دے پے نے بالآخر میرے آقا نے حضرت امام حسین نو پڑھ لیا تے حضور نال حضرت حسین نو ہسا رہے نے خوش فرما رہے نے حسین ہس حسین خوش ہو جا تیرا نانا تینوں تیرے پیچھے پڑھن پھستے پیا دوڑ دے میرے آقا حضرت امام حسین نو ہسا رہے نے حضور نے پھڑ لیا حضرت یعلا امیری فرما دے نے فبدا احدا یدائے ہے تحت قفاہو والاخرا تختا زکا نہیں وبدا فاہو علا فیہ وقبا لگو میرے آقا نے حسین نو پھڑیا ایک ہاتھ ایتھے رکھیا دوجا ہاتھ ایتھے رکھیا تے اپنا منہ حسین دے منہ تے رکھ دتا میں قربان جاواں آقا حسین تیری شان تو میں قربان جاواں تیری عظمت تو میں قربان جاواں تیرے پیار تو حضور نے اپنا منہ مبارک حسین پاک دے منہ تے رکھیا فقبلہ ہر ایک اپنے پتر نو اولاد نو چمدا اے پر توں چمے توں صرف باپ اے میرا نبی چمے او نبیاں دا سلطان اے حضور نے آقا حسین دے منہ مبارک دے منہ رکھ چمنا شروع کیتا تے فرمایا حسین منی و انا من حسین حسین میرے وچوں میں حسین وچوں اللہم احب من احب حسین یا اللہ محمد دعا پیا کردا اے سونیا مالکا جیڑا جیڑا حسین دا محب بن جائے مولا تو انو محبوب بنا اللہ اکبر کبیرہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام اے محبت چیک کی دیا اے محبت دیکھیا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دی دوسری حدیث پاک سن لے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ اے راویہ نے بقیہ دے نے انہاں وچ شک کے کہ عائشہ راویہ نے ام سلمہ راوی نو شک کے فرما دے نے اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لاحداهما انا توما وچوں امی عائشہ نو یا ام سلمہ نو میرے آقا نے فرمایا لقد دخل علی البیت ملک لم يدخل علی قبلها فقال لی ان ابنک ہذا حسین مقتول فإن شئت آتيك من تربة الأرض التي يقتل بها قال فأخرج إلي تربة حمراء
اے پیار اے لاڈ اے محبت اے تیاری ہائی کربلا دے میدان واسطے اے تیاری ہائی دین تے قربان ہون واسطے حضرت امی عائشہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہما آپ نے دوواں وچوں سرکار نے کسے نو فرمایا اے عائشہ اے ام سلمہ جبریل آئے نے او فرشتہ آیا جڑا پہلو میرے تے کبھی نہیں آیا تے مینوں آکھیاں دے نے ان ابن کہا گا حسین مقتول سونیا تیرا پتر حسین شہید ہونا ہے فَإِن شِئْتَ آتِيكَ اگر تسی جاؤ تے میں اس زمین دی مٹی بھی کھاواں جس زمین تے تیرے حسین شہید ہونا ہے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے فرشتے مٹی بھی کھا میرے آقا دی بارگت اس فرشتے نے سرخ رنگ دی مٹی بھی کھائی ہے تے دوسری روایت لفظ نے میرے آقا نے فرمایا نی ام سلمہ جدو اے مٹی خون وچ تبدیل ہو جائے سمجھ لئی میرا حسین شہید ہو گیا ہے کملی والے دے غلاموں ایتھے جڑی میں ہم گل سمجھانا چاہنا وا مینوں کسے نال کوئی غرض نہیں کوئی روے کوئی کی کرے کوئی کلیجے پھاڑے کوئی گرے پان پھاڑے کوئی تماچے مارے مینوں کسے نال کوئی غرض نہیں ہر ایک دا اپنا مقدر ہے کوئی کنج پیا کردا ہے کوئی کنج پیا کردا ہے پر میں اپنی آنکھاں دی حدیث تے سنا دیاں میرے آقا نے فرمایا من طرب الخدود وشق الجیوب دعا بدا والجاہلیہ فرمایا جڑا منہ تے تماچے مارے گرے بان پھاڑے اور جہالت دیاں بولیاں بولے فرمایا او ساڈا نہیں او ساڈا نہیں حسین نال میرے نبی تو مد کے کنوں پیارے حسین نال علی تو مد کے کنوں پیارے حسین نال سیدہ زہرا تو مد کے کنوں پیارے پر جتھے بھی حسین آیا ہے پتا ہون دے باوجود کہ انہیں شہید ہونا ہے یا قرآن دی لوری دیتی ہے یا درود و سلام دی لوری دیتی ہے توجہ ہے کوئی نہیں سجنو ایویں تماشے وچ تماشا نہیں بن جانا یہ بھی سمجھانا ضروری ہے میں کئی باری سمجھا چکی ہوں لکھاں لوگاں وہ میرا کلپ ویکھیا ہے جس وچ میں حق بولیا حتیٰ کہ اج دبئی تو میرے بچیاں دا فون آیا انہاں آکھیا میاں جی ساڈے کمرے وچ وہ بھی سن اساں آکھیا نا کہ کماری دفاؤ جاؤ ساڈے نال اوسے رہنا ہے جن نے حسین دی عظمت نو سلام قرآن پڑھ کے کرنا ہے نبی دا فرمان پڑھ کے کرنا ہے درود و سلام پڑھ کے کرنا ہے اسی یہ نہیں آندے ہائے حسین اگے میرا بچہ بہن آ رہا لاندا اسی آنے واہ حسین واہ حسین واہ حسین واہ حسین یا حسین یا حسین یا حسین ساڈے دل دا چین یا حسین سمجھو اساں سمجھے ہی نہیں امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ دا مقام کی
قرآن نے جناب نے پہلو کی فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ. پہلے اے وے نا اے ایمان والیو نماز اور صبر کولو مدد لو. ان اللہ مع الصابرین. اللہ صبر کرنے والوں دے پہلے فرمایا. اگے چلتے جاؤ فرمایا ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات. پہلے صبر دی گل ہے, پہلے نماز دی گل ہے. فرمایا جڑا میری راہ پہ شہید ہو جائے انہوں مردہ نہ کھو, بل احیاء ولا قلۃ شعور. وہ تے زندہ نے تہن پتہ ہی نہیں. کوئی نہیں سمجھ آئی تو اوے او پیپلز پارٹی والے آندے نے بھٹو زندہ ہے. چلو ہوں گل دوجے پاسے. یا اللہ تیرا شکر ہے سانو دین والے نال رکھیا ہے, اے کرم ہے. اسی شکر ادا کرنے یا اللہ تیرا شکر ہے سانو یا رسول اللہ کہن والے نال رکھیا, سانو لبیک یا رسول اللہ دے نعرے لان والے نال رکھے. تیرا شکر ہے, تیرا کرم ہے, یہ تیرے فضل نہ لیے ساڑی کوئی ایک رتی برابر بھی کوئی عمل دخل نہیں, یہ تیرا ہی فضل ہے. جنہوں چاہویں جتھے رکھ لیں. اسی تے حضور دے دین نال رہنا, اساں حضور دی شریعت نال رہنا, اساں قرآن نال رہنا ہے, ناموس رسالت نال رہنا ہے, عاشقاں نال رہنا ہے, منافقاں مل نہیں جانا. اسائیں عاشقاں نال رہنا ہے, منافقاں مل نہیں جانا, غداراں مل نہیں جانا, عاشقاں دے سینیاں تے گولیاں چلان والیاں نال نہیں جانا. سانو کسے نال کوئی غرض نہیں, اسی اللہ دا شکر ادا کرنے ہاں. مالک تیرا شکر ہے, تیری مہربانی ہے, سانو دین والیاں نال رکھیائی, حضور دے غلاماں نال رکھیائی, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دے غلام. میں پیار کرنا وا, پہلو رب نے فرمایا صبر کولو نماز کولو مدد منگو, پھر فرمایا جڑے اللہ دی راہ وچ شہید ہو جان انہاں نوں مردہ نہیں کہنا بلکہ او زندہ نے, پھر فرمایا والا نبلو بنکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات. اساں تھانو آزمانا ہے خوف نال وی, بھوک نال وی, مال لے کے وی, اولاد لے کے وی, پھل لے کے وی آزمانا ہے. لیکن اگے کی فرمایا, جو ہے وبشر الصابرین الذين اذا اصابتهم مصيبة قالوا انا لله وانا اليه راجعون. قرآن نو سمجھ, رب دے فرمان نو سمجھ. ایمی حال دھوائی نا کھات او میں تے اکو شیرت بابے خادم حسین بھی پڑھیا, میں بھی پڑھدا رہیا شہدائے کربلا دی محفل وچ حسین پاک دی عظمت بیان کردیاں. خادم حسین پڑھیا سی قوت ہندیاں زور نہیں
ਹੋਇਆ ਕੁਵਤ ਹੁੰਦਿਆਂ ਸਮਝੋ ਸਮਝੋ ਕੁਵਤ ਹੁੰਦਿਆਂ ਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ ਤੇ ਬੈਠੇ ਮਨ ਰਜ਼ਾ ਦੁਨੀਆ ਉੱਤੋਂ ਪਿਆਸੇ ਤੁਰ ਗਏ ਦੀਨ ਦੁਨੀ ਦੇ ਸਾਈਂ